साड़ी ते गल हो गई है। राणा साहब, ये आपसे मंसूब क्यों किया गया? क्या साड़ी ते गल हो गई है किस हवाले से? इलेक्शन में? नहीं, मैंने किसी तनाज़र में कही होगी बात ये। किससे आपकी बात होगी जी? नहीं, हमारी बात तो आपस में ही होती है, पार्टी की बात पार्टी में होती है। तो ये बात बतौर स्लोगन अवाम तक कैसे पहुंची, साड़ी ते गल हो गई है? नहीं, मेरा नहीं ख्याल ये इस तरह का कोई स्लोगन जो है वो अवाम में पहुंचा है। क्या आप नहीं समझते हैं कि इस स्लोगन की वजह से आपको इंतखाबात में नुकसान हुआ? नहीं, बिल्कुल नहीं। अच्छा, क्या आप इस बात को नहीं समझते कि जो मैंडेट था आपके पास 2018 में एंटी एस्टैब्लिशमेंट होने का, वो मैंडेट और पार्टी के पास चला गया? क्या ये वजह थी आपकी शिकस्त की? हमें एंटी इस्टेब्लिशमेंट वोट जो है वो हमें इस मर्तबा नहीं मिला, वो हमारे ख़िलाफ़ गया। क्यों? इसलिए कि आप एंटी इस्टेब्लिशमेंट रहे नहीं, क्योंकि जो आपने हुकूमत ली 18 महीने चलाई, उसमें ये तासर गया कि आप एंटी इस्टेब्लिशमेंट नहीं हैं। देखें, उसमें जो हमारा केस है, जो हमारा आर्गूमेंट है, उसको अगर आप सुने तो आपकी मेहरबानी होगी। देखें, मामला ये है कि हम कभी भी प्रो इस्टेब्लिशमेंट नहीं थे। हमने कभी भी जो है वो इस्टेब्लिशमेंट के किरदार को तस्लीम नहीं किया। ये एक हादसा हो गया, और वो हादसा ये हुआ कि इमरान ख़ान जो इस्टेब्लिशमेंट का प्रोजेक्ट था, इस्टेब्लिशमेंट ने 2017-18 में हमें डिस्टेबल किया, मुल्क को सियासी तौर पे गैर मुस्तहकम किया, 18 का इलेक्शन रिग किया, रिग करके इसको ले आए, इसको आके मुल्क के ऊपर मुसल्लत कर दिया। जब ये मुसल्लत हो गया तो इसने इस्टेब्लिशमेंट से कहा कि भी अब मेरा आगे एजेंडा ये है, चाहिए तो था ये सबको साथ लेके चलता, हम इसके साथ चलने को तैयार थे। ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस देन लीडर ऑफ द अपोजिशन माई प्रेसिडेंट मियाँ शहबाज शरीफ ने उसने नहीं मानी कि जनाब आप बैठें, आप आ गए हैं, हमें हमारे साथ बड़ी ज्यादती हुई है, लेकिन आप बैठे, हम आपके साथ चलने को तैयार। चार्टर ऑफ इकोनॉमी की बात की, लेकिन उसने कहा कि नहीं, अपोजिशन को ख़त्म करना है, इनको छोड़ना नहीं है। ठीक है, लेकिन सुन लें। हुआ ये कि उसके इस एजेंडे पे कि अपोजिशन को ख़त्म करना है, यक जमाती हुकूमत बनानी है, उसका इस्टेब्लिशमेंट जो फटा पड़ गया, लड़ाई हो गई इस्टेब्लिशमेंट से। इस्टेब्लिशमेंट ने उसका साथ नहीं दिया। ओके, ख़त्म होगी ना बात। जब उसका साथ नहीं दिया तो इस्टेब्लिशमेंट ने उसका साथ नहीं दिया हमें ख़त्म करने के लिए, तो हमारे थोड़े से जज्बात जो थे वो इस्टेब्लिशमेंट की तरफ ज़रा थोड़ा नरम हो गए। आइए ज़रा उन जज्बात की बात कर लेते हैं। एक ऐसे आदमी से जो डेमोक्रेट है, राणा साहब, यू आर ए डेमोक्रेट, मैं आपसे पूछता हूँ, जब उनका इंतखाबी निशान वापस लिया गया, क्या इसकी वजह से लोग आपके ख़िलाफ़ नहीं हुए? जब उनको आपने कागजात उनके छीनने शुरू किए, क्या लोग उसकी बिना पे आपके मुखालिफ नहीं हुए? जब आपने उनको जलसे जुलूस नहीं करने दिए और आपने इस अमल की मजम्मत नहीं की एज ए पोलिटिकल पार्टी, तो लोगों ने कहा ये तो सारे के सारे इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं। बहरहाल 8 तारीख के इलेक्शन में पड़ने वाले वोट के रुझान को अगर देखें तो मेरे पास कोई ऐसा आर्गूमेंट नहीं है कि मैं आपकी इन बातों की तरदीद कर सकूं। आपको अफसोस नहीं होता कि जो इतनी लंबी तारीख आप मुझे बता रहे हैं, इतने साल तक आप एंटी इस्टेब्लिशमेंट रहे और आपने सिर्फ 18 महीने में इक़्तिदार में रहने की खातर सब कुछ गवा दिया जो बकौल आपने इतनी जिद्दोजहद से हासिल किया था? हमने इक़्तिदार में तो मुल्क को डिफ़ॉल्ट से बचाने के लिए हमने इसमें देखो कोई दूसरी राय नहीं है कि हमने अपना कैपिटल जो पॉलिटिकल कैपिटल है उसको बर्न किया। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आप कामयाब हो गए। पाकिस्तान की पार्लिमानी तारीख में बड़ा पॉजिटिव स्टेप था कि तब्दीली का अमल पार्लियामेंट में से जन्म ले। आप ये बताना पसंद करेंगे कि उसके बाद नए इंतखाबात में जाने से आपको किसने रोका था? किसी ने नहीं रोका, और हमारा ये फ़ैसला हो चुका था। और मुझे अच्छी तरह से याद है कि लंदन में पार्टी लीडर ने मीटिंग बुलाई और उसमें ये फ़ैसला हो गया कि हमें इलेक्शन में जाना चाहिए। और जहाँ तक मेरी इन्फॉर्मेशन है, प्राइम मिनिस्टर की तकरीर भी तैयार थी और हम जाने को थे
کہ عمران خان نے جو ہے وہ الٹیمیٹم دے دیا. اس نے کہا کہ میں 25 کو آ رہا ہوں ورنہ فوراً ریزائن کرو اور الیکشن کا اعلان کرو. تو مطلب ایک آدمی کے تھریٹ کرنے پر آپ نے ایک بنیادی فیصلہ ہی تبدیل کر دیا. اس کے تھریٹ کرنے پہ بنیادی طور پہ تو یہ بات آئی کہ ابھی ہمیں رک جانا چاہیے تاکہ یہ تاثر نہ جائے لوگوں میں کہ جی اس نے تھریٹ کیا اور اگلے دن ہی ہم نے جو ہے وہ ریزائن کر کے الیکشن ایک ہفتے کے بعد کر دیتے. اب آپ کہتے ہیں کہ موجودہ حکومت جو یہ ہے جو آپ کی ہے جس میں آپ میجر پارٹنر ہیں, ہماری نہیں ہے, کولیشن گورنمنٹ. اچھا چلے, موجودہ مخلوط حکومت جس کے آپ میجر پارٹنر ہیں اس کے بارے میں آپ فرماتے ہیں موجودہ حکومت نہ چل سکی تو ہم چھوڑ دیں گے. اس کا مطلب آپ کے خدشات ہیں کہ موجودہ حکومت نہیں چل پائے گی. خدشات کولیشن گورنمنٹس کے متعلق آلویز ہوتے ہیں. ہم نے 16 ماہ کی کولیشن گورنمنٹ چلا کے دیکھی ہے. ایک پارٹنر جو ہے وہ تھوڑا سا آگے پیچھے پاؤں رکھے تو کولیشن گورنمنٹ کیا ہے, کولیشن گورنمنٹ گئی. تو پھر کر کے رہے ہیں آپ, یعنی پچھلے 2 2.5 3 سال میں آپ نے کیا کیا؟ جب پہلا سوال میں کرتا ہوں, میں پہلا جب دیکھیں پلیز لیٹ می میں باجوہ کا سوال کرتا ہوں تو وہ آپ کی ٹیکٹیکل فیصلہ تھا. جب میں کہتا ہوں ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد آپ الیکشن میں کیوں نہیں گئے تو آپ کہہ رہے تھے آپ کو تھریٹ مل گیا. جب نگران حکومت کی بات کرتا ہوں تو آپ نے کہا کہ ہم نے اس کی ایز سچ سپورٹ نہیں کی. جب میں آج کی بات کرتا ہوں تو آپ کہتے ہیں کہ چونکہ مخلوط حکومت ہے تو کسی لیے بھی ٹوٹ سکتی ہے. تو یہ سارا سفر جو آپ نے طے کیا اس کے لیے پھر آپ جواب دہ ہیں عوام کو یا نہیں؟ اور صرف آپ کو ہی نقصان نہیں ہوا, عوام کو بھی ہوا. مہنگائی بڑھی, بے روزگاری بڑھی, ملک کے اندر ایسی صورتحال جنم لے چکی ہے جس کے بارے میں کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ کل کیا ہوگا. نہیں, تو معاملہ یہ ہے کہ آج یہ سارا کچھ آپ گھیر کے جو آپ ہمارے جو ہے وہ سر پہ رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ وہ 17-18 میں کیوں نہیں جاتے؟ آپ 17-18 میں یہ سارا کچھ نہیں تھا. اس وقت ملک بھی مستحکم تھا, معیشت بھی مستحکم تھی, تو پھر وہ ڈرامہ جو کیا اس ڈرامے پہ کیوں نہیں آتے؟ میں نے اس ڈرامے کو سپورٹ تو نہیں کیا. میں نے اس ڈرامے کو تو اسی کی وجہ سے سارا نہیں میں نے اس ڈرامے کو سپورٹ نہیں کیا. تو پھر میں ایک پولیٹیکل ایکسپرٹ سے پوچھ رہا ہوں بھائی جو میرے سامنے بیٹھا ہوا ہے. یو آر ناٹ اے کامن پولیٹیکل ورکر, یو آر دا مین ہو نوز. آپ جانتے ہو کہ سیاست کیا ہے. میں اس سے سوال کر رہا ہوں پھر یہ 2 سال کیا تھے, اس کا جواب مجھے دے دیں تاکہ میں اگلے سوال پہ جاؤں. معاملہ یہ ہے کہ جو 17-18 میں جو سازش ہوئی اس ملک کے خلاف, جس نے اس ملک کو سیاسی عدم استحکام کی طرف دھکیلا, معاشی عدم استحکام کی طرف دھکیلا, اس سازش کے نتیجے میں یہ سارے اقدامات ہوئے ہیں اور یہ مجبوراً ہمیں ان چیزوں کو فیس کرنا پڑا. چلے میں مان لیتا ہوں کہ عمران کو اسٹیبلشمنٹ لے کر آئی تھی. پھر نہیں مان کیوں لیتے ہیں, لے کے آئی تھی. اب آپ کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ آپ کو لے کر آئے اور آپ ماننے کو تیار نہیں. اور اب آپ کو یہ خدشہ ہے اور اس خدشے کا اظہار آپ نے چند دن پہلے کیا ہے کہ 100 طرفہ بات چیت نہیں ہوئی تو سب کا خاتمہ ہوگا. اور آج انہوں نے مطالبہ کیا ہے کہ 9 مئی کے واقعات کی تحقیقات کے لیے آزاد کمیشن بنایا جائے. اس ساری صورتحال پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں, ہم PMLN یا گورنمنٹ کہہ لیں, اس میں باقی ساری سیاسی جماعتیں بھی آ جاتے ہیں, ہم ایک حقیقت ہیں. کوئی یہ کہے سن لیں, کوئی ہمیں تسلیم کرنے سے انکاری ہو تو یہ غلط بات ہے. ہم ایک حقیقت ہیں. PMLN میاں نواز شریف پاکستان کی ایک بہت بڑی حقیقت ہے. عمران خان بھی ایک حقیقت ہے. اسٹیبلشمنٹ بھی ایک حقیقت ہے. تینوں کو بیٹھنا پڑے گا, اس کے بغیر بات نہیں بنے گی. تو تینوں کو بیٹھنے کے لیے وہ مطالبہ کر رہی ہے ایک پارٹی کہ 9 مئی کی تحقیقات کرانے کے لیے آزاد کمیشن بنایا جائے, تو آپ اس کو سپورٹ کرتے ہیں اس آئیڈیا کو؟ اس کا جواب جو ہے یہ دونوں جو دوسری دونوں حقیقتیں ہیں. ایک حقیقت تو میرے سامنے بیٹھی ہے. نہیں, میں PMLN بطور جماعت ایک فیصلہ کرنے یا بات کہنے کی پوزیشن میں تو نہیں ہوں. وہ فیصلہ جماعت کرے گی. ذاتی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر بات ہونی چاہیے. اس بات کے انجام میں نئے الیکشن ہونے چاہیے. نئے الیکشن دیکھیں, ہم کوئی CSS کا ایگزامینیشن پاس کر کے تو نہیں آتے, نہ ہی ہم نے کوئی وار کورسز کیے ہوتے ہیں اور اس کے بعد جناب وہ ہمارے کندھوں کے اوپر جو ہے وہ سٹار لگتے ہیں. ہمارا تو سٹار ایک ہی ہے, وہ ہے الیکشن, عوام کا مینڈیٹ. افتخار صاحب, اگر یہ متنازع ہو جائے تو ہم پرفارم نہیں کر سکتے. سیاستدان, سیاسی جماعت ایک فیئر عوامی مینڈیٹ کے بغیر پرفارم نہیں کر سکتی.